بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأم الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويذل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار ثابت کے عنوان پر یہ تقریریں ہو رہی ہیں اور آج اس سلسلے کی تیسری تقریر ہے. کل صبح چوتھی اور کل شام پانچویں اور آخری تقریر ہوگی کل رات. اب تک جو کچھ بھی عرض کیا گیا اس کے لیے اب یہ ضروری نہیں کہ اس کو سلسلے کی خاطر دہرایا جائے، اس لیے کہ بحمدللہ آپ سب سن رہے ہیں اور پابندی سے شرکت فرما رہے ہیں، اس لیے کوشش کی جائے گی کہ آگے بڑھ جائیں. صبات قول انسان کی بزرگی ہے، انسان کی کرامت ہے، انسان کی شرافت ہے. قول کا ثابت رہنا انسان کی عزت ہے، بار بار قول کا بدل جانا انسان کے لیے ذلت ہے اور ظلم ہے. اس لیے قرآن مجید یہ چاہتا ہے کہ صاحبان ایمان کی باتوں میں ثبات رہے،
استحکام رہے، استقلال رہے، وہ باتیں محکم ہوں، مضبوط ہوں، اس میں بار بار تغیر نہ ہو، تبدل نہ ہو۔ چنانچہ ارشاد ہوا کہ کیا تو نے دیکھا اے حبیب ہمارے، الم ترا کیف ضرب اللہ مثلا کلمة طیبة کشجرة طیبة اصلها ثابت وفرعها فی السماء۔ تم نے دیکھا کلمہ طیبہ کی مثال، ایک اچھی بات کی مثال، ایک پاک جملے کی مثال یہ ہے کہ جیسے کوئی طیب شجر ہو جس کی جڑیں مضبوط ہوں، اصلہا ثابت، جس کی جڑیں مضبوط ہوں، ثابت ہوں، اور ڈالیاں اس کی آسمان میں ہوں، تو اتی اکلہا کلہین بیزن ربہا، یہ درخت ہر زمانے میں پھل دیتا ہے، جہاں قول ثابت ہوتا ہے وہاں ہر زمانے میں فائدہ پہنچتا ہے، جہاں قول بار بار بدل جائے وہاں کسی کو فائدہ پہنچ نہیں سکتا بجز حیرانی کے، بجز نقصان کے، اور کچھ بھی متوقع نہیں ہے۔ ارشاد ہوا اصلہا ثابت وفرعہا فی السماء تؤتی اکلہا کلہین بإذن ربہا، یہ درخت ہر زمانے میں پھل دیتا ہے۔ وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ، اور اسی طرح سے خدا انسانوں کے لیے مثالیں دیتا ہے تاکہ وہ تذکر کے مقام پر آئیں اور اللہ کو یاد کریں۔ وَمَثَلُ كَلِمَةٍ خَبِيثَةٍ، اور کلمہ خبیثہ کی مثال یہ ہے، ناپاک باتوں کی مثال یہ ہے، کہ شجرتن خبیثتن، جیسے کوئی شجر خبیثہ ہو، شجر خبیثہ ہو۔ شجر خبیثہ کو یوں سمجھایا کہ شجرتن خبیثتن نجتست من فوق الارض، کہ اس کی جڑیں زمین سے نکل چکی ہوں، جڑیں زمین میں مضبوط نہ ہوں۔ اور ما لہا من قرار، وہ درخت جس کو قرار ہی نہ ہو، آج یہاں نظر آئے، کل وہاں نظر آئے، یہ شجر خبیثہ ہے۔ یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت، خدا صاحبان ایمان کو قول ثابت سے ثبات دیتا ہے، دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت میں بھی، یعنی جو یہاں کہتے ہیں وہی وہاں بھی کہیں گے، جو یہاں کہہ رہے ہیں وہاں پیچھے نہیں ہٹیں گے، چاہتے یہی ہیں کہ یہاں وہ کہیں جو وہاں کہہ سکیں۔ اس لیے ارشاد ہوا یثبت اللہ الذین آمنوا فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی میں بھی ثبات دیتا ہے، آخرت میں بھی ثبات دیتا ہے، وفی الآخرہ، ویذل اللہ الظالمین، اور ظلم کرنے والوں کو ان کی حالت پر گمراہی میں چھوڑ دیتا ہے۔ وَيَفْعَلُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ، اور خدا جو چاہتا ہے
वही करता है। कोई पूछ नहीं सकता कि क्या करता है, इसलिए कि ऐन अदल है, हकीकत अदल है। जो कुछ भी करेगा वो अदल ही से करेगा, इंसाफ ही से करेगा। इसलिए यफअलुल्लाहु मा यशा। अलम तरा, ऐ हबीब क्या तूने नहीं देखा, इलल्लज़ीना उनकी तरफ, बदलू नेमतल्लाही कुफरा, जिन्होंने अल्लाह की नेमतों को कुफरान से बदल दिया, जिन्होंने अल्लाह की नेमतों को नाशुक्री से बदल दिया, बदलू नेमतल्लाही कुफरा, नेमत को छोड़ दिया, कुफरान को पसंद किया। वो अहल्लू कौमहुम दारल बवार, और इस तरह अपनी पूरी कौम को लेके वो जहन्नम के दरवाजे पर पहुंच गए। क्या बुरा मुकाम है, क्या बुरा मुस्तकर है। तो कौल साबित के उन्वान पर गुफ्तगू करते हुए जहां सिलसिले से बहस हो रही है, वहां आज अब इस बात का तस्करा होगा कि ये बदलता कैसे है कौल, कौल में तब्दीली कैसे होती है। अलम तरा इलल्लज़ीना बदलू नेमतल्लाही कुफरा, तूने देखा इन लोगों की तरफ कि नेमतों को बदलते कैसे हैं। कौम मूसा ने ख्वाहिश की मूसा से कि हम पर मन्नो सलवा को नाजिल करने के लिए दुआ की जाए, जन्नत से ये मायदे नाजिल हुए और मूसा की कौम उससे फायदा उठाती रही कि एक दिन दिल तंग होकर मूसा की कौम ने कहा, उदउ लना रब्बक, हमारे लिए अपने रब से दुआ करो, युखरिज लना मिम्मा तुम्बतुल अर्ज मिन बखलहा व किस्साहा व फूमहा व अदसहा व बसलहा। अब हम मनो सलवा खाते खाते थक गए, अब हमको तरकारी चाहिए, साग चाहिए, प्याज चाहिए, कुछ दालें चाहिए, कुछ मसूर चाहिए। तो आवाज आई, अतस्तब्दिलून अल्लज़ी हुआ अदना बिल्लज़ी हुआ खैर, क्या खैर को छोड़ के अदना को पसंद करते हो, क्या खैर को अदना से बदल दोगे। अतस्तब्दिलून अल्लज़ी, क्या बदल दोगे खैर को अदना से। मन्नो सलवा पसंद नहीं है, अब जमीन की चीजों पर दिल उतर आया है। अच्छा मूसा, इनके लिए सजा यही है कि यही दो इनको, क्योंकि ये खुद पसंद कर रहे हैं। हमारी पसंद तो ये थी कि मन्नो सलवा खाएं, मगर इनकी पसंद ये है, इनकी लिसान इस्तेदाद ये चाहती है, इनकी जबान काबिलियत ये सवाल करती है कि इनको प्याज दाल मसूर साग चाहिए। तो इनसे पूछो, क्या खैर को बदल दोगे अदना से। तो आपने देखा कुरान मजीद में बदलने का एक महल ये भी है, ये भी है कि जो कोई बेहतर चीज को छोड़ के कमतर चीज को कबूल करे उसको कहा जाता है कि खैर को बदल दिया अदना से। ये एक सबक है, यानी फकत ये प्याज और मसूर की बात नहीं है, एक मिसाल है कि जहां इंसान आला को बदल दे अदना से,
یا انسان اعلیٰ کو بدل دے ادنا سے، ادنا کو پسند کرے، ارشاد ہوا کیا خیر کو بدل دو گے ادنا سے؟ ایک یہ بھی مثال ہے. ایک اور منزل پر ارشاد ہوا، ام تریدون ان تسألوا رسولکم کما سئل موسیٰ، کیا اب تم نے یہ طے کر لیا ہے کہ جس طرح موسیٰ سے پوچھا گیا تم بھی اپنے رسول سے وہی سوال کرو؟ اب کیا تم نے یہ ارادہ کر لیا ہے کہ جو موسیٰ سے کہا گیا ویسے ہی تم بھی اپنے نبی سے کہو؟ وَمَنْ يَتَبَدَّلِ الْكُفْرَ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ ظَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ. سنو مسلمانوں، جو ایمان کو کفر سے بدل دے وہ گمراہی کی راہوں میں جائے گا. تم کیا مانگنا چاہتے ہو اپنے رسول سے؟ تم اپنے رسول سے کیا وہی سوال کرنا چاہتے ہو جو موسیٰ کی قوم نے کیا تھا؟ تو سورہ آراف میں پتا چلا کہ موسیٰ کی قوم نے یہ سوال کیا تھا کہ اے موسیٰ، اجعل لنا الہن کما لہم آلہتن، جیسے ان کے بت بنے ہوئے ہیں نا، موسیٰ ہمارے لیے بھی ایک بت تراش کے دے دو تاکہ ہم بھی کسی گوشے میں بیٹھ کے اس بت کو پکاریں. او موسیٰ نے کہا، قالا انکم قوم تجہلون، ارے تم تو بڑی جاہل قوم ہو. ارشاد ہوتا ہے، کیا یہی سوال تم اپنے نبی سے کرنے والے ہو؟ کیا یہی سوال تم اپنے نبی سے کرنے والے ہو؟ کتنی عمیق گفتگو ہے، کتنی گہری باتیں ہیں، کہ یہی سوال تم اپنے نبی سے کرو گے. تو یہاں بھی بدلنے کا لفظ آیا کہ جو بدل دے اپنے ایمان کو کفر سے. وہاں گفتگو تھی جو بدل دے خیر کو ادنا سے، اعلیٰ کو چھوڑ کے ادنا کی طرف جائے، وہ بہتر نہیں ہے، بہتر نہیں ہے، برائی ہے اس میں. اعلیٰ کو اگر اعلیٰ مان لیا تو پھر ادنا کی طرف نگاہ کیسے گئی؟ اب اس طرح ہم نے دو مواقع قرآن مجید میں استعمال کے بتائے، اور اس کے بعد ایک اور منزل ہے سورہ نساء کی، غالباً دوسری ہی آیت ہے جہاں ارشاد ہوا، لا تتبدل الخبیث بالطیب. دیکھو، طیب کو ہٹا کر اس کو خبیث سے نہ بدلو، پاک کو ہٹا کر اس کو گندگی سے نہ بدلو. تو یہ کہاں گفتگو ہے؟ یہ گفتگو ہے کہ دیکھو، یتیموں کا حق ادا کرو، اور دیکھو پاک کو ہٹا کر اس کو خبیث سے نہ بدلو. ولا تاکلوا اموالہم الى اموالکم، اور ان کا مال اپنے مال میں ملا کر نہ کھاؤ. ان کا مال اپنے مال میں ملا کر نہ کھاؤ. دیکھو، طیب کو خبیث نہ کرو. تو آپ نے دیکھا کہاں جا کے طیب خبیث ہوتا ہے؟ جیسے کسی کے جیب میں ایک سکہ ہے، ایک سکہ ہے، وہ اس کی کوئی قیمت صحیح، روپیہ صحیح، جو کچھ بھی، ایک سکہ ہے. اگر
उसकी जेब में है और उसका अपना माल है, तैयब है। जगह बदल गई और बगैर इजाजत के उसके जेब से वो निकलकर आपके जेब में आया तो है वही चीज मगर खबीस है। अब देखा, जगह के बदलने से पाकी खबासत से बदल गई। वला ताकुलू अम्वालहुम इला अम्वालकुम, उनका माल अपने माल में मिलाकर न खाओ। यतीमों को उनका हक दो। वला ततबद्दलुल खबीसा बित्तय्यिब, और देखो तय्यिब को खबीस से न बदलो। बड़ी बुरी बात। कल मैं एक आयत को पढ़ रहा था, गालिबन आपको याद होगा कि अत्तय्यबातो लित्तय्यबीन वत्तय्यबूना लित्तय्यबात, अलखबीसातो लिलखबीसीन वलखबीसूना लिलखबीसात। यानी अच्छी बातें अच्छों को जेब देती हैं और अच्छे अच्छी बातों के लिए हैं, बुरी बातें बुरों को जेब देती हैं और बुरी बातें बुरों ही के लिए हैं। तो यह कुरान मजीद में एक और मकाम पे यह आयत आ चुकी, कल मैं इसको हवाला दे चुका हूं। शाह अब्दुल कादिर मुहद्दिस देहलवी ने इसके लिए एक लफ्ज वादा किया है। मैं कभी कभी वो उनकी बहुत कदीम उर्दू के अल्फाज को इसलिए याद रखता हूं ताकि आपका अदब भी अपने माजी से मुत्तसिल रहे और आप ये समझें कि उर्दू जबान ने कितने इनकलाब देखे और अब आज हम किस मंजिल पे हैं। तो वो इस आयत का तर्जुमा यूं करते हैं कि गंदियां गंदों के लिए हैं, यानी खबीसातो लिल खबीसीन, गंदियां गंदों के लिए हैं और गंदों के लिए गंदियां हैं। और उसके बाद उन्होंने कहा और सुथरियां सुथरों के लिए हैं और सुथरों के लिए सुथरियां हैं। उन्होंने ये गंदियां और सुथरियां तय्यबात और खबीसात का तर्जमा किया। ये पुरानी उर्दू है मगर हम भूलते नहीं हैं। हम अब भी कहते हैं भाई साफ सुथरे रहो, गंदगी अच्छी नहीं है। आपने कहा ना कोई तब्दीली नहीं हुई, मगर उनका तर्जमा था, उन्होंने बतलाया। तो आपने देखा कि खबीस हमेशा खबीस को पसंद करता है, तय्यब तय्यब को पसंद करता है, अच्छी बातें अच्छों को पसंद है, बुरी बातें बुरों को पसंद है। खबरदार, अच्छी बातों को बुरी बातों से न बदलो, न बदलो। जगह बदलने से, मकाम के बदलने से, महल के बदलने से, सर्फ के बदलने से, ये तब्दीली पैदा हो जाती है और तय्यब खबीस हो जाता है। जगह बदल जाए तो खबासत आती है, हालांकि वही चीज है। इसकी मिसालें बहुत सी हैं, मिसालों में वक्त अब न जाया करें बल्कि आइए गुफ्तगू की मंजिल पर आए कि बदलना नहीं चाहिए, कौल साबित को बदलना नहीं चाहिए बल्कि उसके लिए सिबात चाहिए, उसके लिए बरकरार रहना चाहिए।
ارشاد ہوا شجر خبیثہ وہ ہے جس کی جڑیں زمین سے ہٹ چکی ہیں اور جس کو قرار نہ ہو، شجر طیب وہ ہے جو ثابت ہو۔ خدا صاحبان ایمان کو قول ثابت عطا کرتا ہے حیات دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، یعنی جو یہاں کہتے کہتے مر جائے، مرنے کے بعد جب آنکھ کھلے وہی کہتے کہتے اٹھے۔ آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں، یعنی اتنا سبات قول ہو کہ فی الحیات دنیا و فی الآخرہ، حیات دنیا و آخرت سے مسلسل ہو جائے، ایسا نہیں کہ یہاں کچھ اور کہا، وہاں پہنچ کے رنگ بدلتے ہوئے دیکھ کے کہا کہ نہیں ہم تو آپ کے ساتھ ہیں، تو اس وقت یہ بدلی ہوئی باتیں پہچان لی جائیں گی، پہچان لی جائیں گی۔ وَعَلَى الْأَعْرَافِ رِجَالٌ يَعْرِفُونَ كُلًّا بِسِيمَاهُمْ، اور بلندیوں پر مردان خدا ہوں گے جو پیشانیوں کو دیکھ کے پہچانیں گے، نام اعمال کو دیکھ کے نہیں۔ اور کل آیت پڑ چکا ہوں، لَتَعْرِفَنَّهُمْ فِي لَحْنِ الْقَوْلِ، آپ ان کو پہچان لیں گے بات کے ڈھب سے، یہی ترجمہ کیا تھا نا، بات کے طریقوں سے آپ پہچان لیں گے کون کہاں ہے، زبان کھلی اور انسان پہچانا گیا۔ محشر میں زبان کھلنے کی بھی ضرورت نہیں، وہاں تو پیشانیوں سے پہچان لیں گے، مطلب یہ زبان کھلنے کی مہلت نہیں دے گا محشر۔ محشر اجازت نہیں دے گا کہ اب وقت اتنا بھی ملے کہ زبان کھلے، وہاں پیشانیوں سے پہچانیں گے، یہاں زبان کھلنے کے بعد وہ پہچانے جا رہے ہیں۔ تو آپ نے دیکھا یہ صفات قول ہے، اس کو بدلنا نہیں چاہیے، جہاں قول بدل گیا وہاں ظلم ہے۔ ما یبدل القول لدی وما انا بظلام للعبید، میرا قول بدلتا نہیں ہے، میں بندوں پر ظالم نہیں۔ تو ایک جملہ البتہ کل کی تقریر کے آغاز سے پھر لے لیا جائے، وہ یہ کہ کائنات کے دو رخ ہیں، ایک رخ حق کی طرف ہے، ایک رخ خلق کی طرف ہے۔ جو رخ خلق کی طرف ہے اس میں صفات نہیں ہے، جو رخ حق کی طرف ہے اس میں صفات ہی صفات ہے۔ جو رخ حق کی طرف ہے وہ رخ حیات سفر ہے، منزل نہیں ہے، مسلسل سفر ہے، مختلف راستوں سے ہو کر گزرنا ہے۔ اس کو تو آپ پرسوں نشتر پارک میں سنیں گے کہ وہ رخ حیات کہ جہاں سفر ہے وہ کن کن راستوں سے ہو کر گزرتا ہے، وہاں صلحوں سے ہو کر جنگ پہ آنا پڑتا ہے، وہاں صلح حدیبیہ سے ہو کے مکہ آنا پڑتا ہے، وہاں صلح حسن کے راستے سے کربلا آنا پڑتا ہے۔ یہ رخ حیات ہے، رخ حیات ہے، حق کی طرف ہے تو صفات۔ یہ دیکھیے میں واضح کرنا چاہتا ہوں، کل کے دن کوئی یہ نہ کہے کہ ابھی یہ صلح کیوں ہوئی تھی، یہ جنگ کیوں ہوئی، صفات نہیں رہا، ممکن ہے کوئی یہ کہے یہ تو صفات نہیں ہے، نہیں، اگر رخ حیات حق کی طرف ہے تو رکے تو حق ہے، پڑھے تو حق ہے۔
ہے، چپ ہو تو حق ہے، کہے تو حق ہے، تلوار کھینچے تو حق ہے، تلوار روک لے تو حق ہے، صلح کرے تو حق ہے، جنگ کرے تو حق ہے، اس لیے کہ اسی طرح سے وہ حق کی طرف آگے بڑھ رہا ہے تاکہ دنیا کو ساتھ لے کے چلے۔ تو اب آپ نے دیکھا صبات قول ہے، قول ثابت جو نہ بدلے، جو نہ بدلے۔ قرآن مجید نے اور بھی ایک منزل پر اسی تبدیلی کا ذکر کیا ہے، اور وہ تذکرہ اب تک آپ کو یاد ہو گیا ہوگا کہ خود ذات واجب نے اپنے قول کے لیے کہا ہے، اپنے قول کے لیے کہا ہے، ما یبدل القول لدیا، میرے نزدیک قول نہیں بدلتا۔ کیوں؟ دیکھیے ایک بار اب سمجھنے کی کوشش کیجئے، بات وہ بدلے جو ڈر جائے، یعنی کچھ کہہ کے بدلے وہ جو گھبرا جائے کہ اب کہوں تو معلوم نہیں کیا ہو۔ وہ بات کیوں بدلے گا جو اختیار کل رکھتا ہو؟ وہ بات ہی نہیں بدلتی۔ وہ مانا بے ظلام للبید، میں بندوں پر ظالم نہیں ہوں۔ تو بات کا بدلنا ضعف ہے، کمزوری ہے، بزدلی ہے، نادانی ہے، اور صبات قول شجاعت ہے، دلیری ہے، بہادری ہے، نہیں حفظ دین و ایمان ہے کہ کہہ دیا تو کہہ۔ اب یہ گفتگو یہاں تک پہنچی، کل صبح کی مجلس کے لیے میں آپ کو آمادہ کروں تاکہ پھر ہم کل شام تک کسی نتیجے پر پہنچیں۔ عجیب بات یہ ہے کہ تاریخ اسلام کے لکھنے والوں نے کوشش یہ کی کہ پیغمبر کی زندگی کے دو رخ الگ الگ بتلائے جائیں، اور یہ کہا جائے یہ مکی زندگی ہے، یہ مدنی زندگی، یہ مکی زندگی ہے، یہ مدنی زندگی۔ یہ اس تقسیم سے، اس تقسیم سے بڑا خدشہ پیدا ہوتا ہے۔ پہلا خدشہ یہ ہے کہ شاید مکی زندگی اس کا نام ہو جہاں لڑائی نہ ہو، مدنی زندگی وہ ہے جہاں جہاد ہے۔ شاید اس کے معنی یہ مکی زندگی وہ ہو کہ جہاں کھل کے اسلام کے احکام پر عمل نہ ہوا ہو، مدنی زندگی وہ ہے جہاں سختی سے اعمال کی پابندی کروائی گئی ہو، ممکن ہے یہ تصور ہو۔ مگر چونکہ قول حق نہیں بدلتا، اس لیے فکر صحیح یہ ہے کہ وہ مکی کا ہو یا مدینہ، فطرت نبی نہیں بدلتی۔ بہت غور سے سنیے، یہ ایک اہم فکر ہے، وہ مکہ ہو یا مدینہ فطرت نبی نہیں بدلتی۔ کسی نے، میں نے یہ جملہ گزشتہ سال معلوم نہیں کسی تقریر میں کہا ہے، اس جملے کو دہرا رہا ہوں، مختصر سا جملہ ہے، کسی نے فاتح خیبر سے پوچھا، یا علی آپ نے اپنے سے زیادہ بھی کسی کو شجاع پایا؟ آپ نے اپنے سے بھی زیادہ کسی کو بہادر پایا؟ کہاں کہاں، مجھ سے بھی زیادہ بہادر محمد تھے۔ آپ نے دیکھا، یعنی ایک بہادر کا اعتراف دیکھیے کہ وہ مجھ سے بھی زیادہ بہادر تھے۔ تو ان کی بہادری یہ تھی کہ وہاں لڑائی کے لیے تلوار، نیزہ،
سنان تیر تبر خنجر کی ضرورت نہیں تھی بلکہ اکیلا کھڑا ہوا کفار کو خطاب کرتے ہوئے اپنی پہلی آسمانی وحی میں مکے کی دیوار کو تکیہ کیے ہوئے ایک ایک کافر کو عذاب جہنم سے ڈرا رہا ہے. کبھی کہہ رہا ہے کہ ہم تمہاری پیشانی پر داغ دیں گے, کبھی کہتا ہے کہ تو ہم تمہاری ناک کو گھسیٹ کے جہنم میں ڈال دیں گے, کبھی کہتا ہے کہ تم لا نسب ہو, تم لا حسب ہو, تمہارے باپ دادا کا پتہ نہیں ہے, کبھی کہتا ہے تم اتل ہو, زنیم ہو, منائن للقیر ہو, معتد ہو, عصیم ہو. وہ الفاظ استعمال کر رہا ہے کہ اگر آج ایک عرب دوسرے عرب کے سامنے ایسے لفظ استعمال کرے تو تلواریں کھنچ جائیں, مگر اکیلا کھڑا ہوا پورے کفار کو سنا رہا ہے. یہ ہے شجاعت. باتوں کو آپ سمجھ رہے ہیں, اس واسطے خاص طور پہ مکی صورتوں کو پڑھیے تو اس کا انداز بڑا سخت ہے, بڑا تلخ انداز ہے, کمپرومائز نہیں ہے. مکی صورتوں میں صلح کی گفتگو نہیں ہے, بلکہ پہلی وحی آئی تو بھائی پہلی وحی آئی ہے, اکیلا انسان ہے, اکیلا انسان ہے, پہلی وحی آئی ہے. فاتح خیبر 11 برس کا ہے, اکیلا انسان اور ایسے موقع بے اختیار بے اختیار پہلی وحی میں کہا وَإِن لَمْ يَنْتَهِ لَنَصْفَعَمْ بِن نَاسِيَةً ناسیتن کاذبتن خاطعہ. اے رسول, یہ مغرور انسان اگر نہیں مانتے تو کہہ دو کہ ہم ان کی پیشانی پکڑ کے گھسیٹیں گے, جھوٹی پیشانی, خطاکار پیشانی, اور پھر ان کے کفر و طغیان کی باتوں کی گفتگو کرتے ہوئے آواز دی دوسری وحی میں, لا تطع کل حلاف مہین, جھوٹی قسم کھانے والے, پست فطرت انسان کی اطاعت نہ کرنا. حلاف مہین ہمازن مشائن میں نمیم, چغلی کھانے والے, ایک بات کو دوسری جگہ لے جانے والے, دوسرے کی باتوں میں دخل دینے والے کی اطاعت نہ کرنا. منائن للخیر معتد عصیم, نیکی سے روکنے والے, حد سے آگے بڑھنے والے, گنہگار کی اطاعت نہ کرنا. اتل بعد ذلک زنیم, گنہگار کی اطاعت نہ کرنا, اس کی اطاعت نہ کرنا جس کا نسب صحیح نہ ہو. یہ کس سے باتیں ہو رہی ہیں؟ اکیلا رسول وہ الفاظ استعمال کر رہا ہے جو آج لغت عرب میں انتہائی سخت دشنام سمجھے جاتے ہیں, اور سورہ نون و قلم میں یہ سارے الفاظ موجود ہیں. اس سے بڑھ کے اور کوئی شجاعت ہو سکتی ہے جو تنہا کسی سے نہ ڈرے؟ جو تنہا کسی سے نہ ڈرے. تو آپ نے دیکھا مکی زندگی میں کوئی صورت صلح کی نظر نہیں آتی, سختی ہے. یہ مکی زندگی ہے, یہ مکی زندگی ہے. دنیا ابو طالب سے کہہ رہی ہے کسی بات پہ تو راضی کروا لو, تو کہا چچا ان سے کہہ دو اگر سیدھے ہاتھ پر آفتاب بائیں ہاتھ پہ مہتاب رکھ دیں اور میرے قدموں پر لا کے دنیا کی دولتیں ڈال دیں, جو کہہ رہا ہوں وہی کہوں گا, قول ثابت. تبدیلی نہیں ہے کسی منزل پہ, تبدیلی جو کہہ رہا ہوں وہی کہوں گا. تو پھر چچا نے کہا کہ جب تم نے یہ طے کر لیا ہے کہ تم جو کہہ رہے ہو وہی کہو گے, تو پھر جو میرا کام ہے میں بھی وہی کروں گا, بدلے گا نہیں میرا کام.
پیچھے ہٹ جائیں اب جبکہ تم نے یہ فیصلہ کر لیا کہ میں پیچھے نہیں ہٹوں گا تو پھر میرے قدم بھی پیچھے نہیں ہٹیں میں بھی اسی طرح سے محافظت کروں گا جو حق محافظت کا ہے اب دنیا جو کہے اب دنیا جو کہے اس محافظت کے سلسلے میں چاہے کافر کہہ دے چاہے کافر کہہ دے مگر عبداللہ کے بیٹے میں نے کہہ دیا ہے بدلتی الم تعلم ان ابننا لا مكذب لدينا ولا نابع بقول الاباطل ابو طالب ارشاد فرماتے ہیں کیا تم کو علم نہیں ہے کیا تم کو علم نہیں ہے ان ابننا کہ ہمارا بیٹا لا مكذب لدينا ہمارے نزدیک ہمارے بیٹے کو جھٹ لایا نہیں جاتا یہ نہیں کہا کہ ہمارا بیٹا جھوٹا نہیں ہے الم تعلم ان ابننا لا مكذب لدينا زال مفتو ہے ہمارے بیٹے کو جھٹ لایا نہیں جا سکتا ولا نابع بقول الباطل اور ہم باطل پرستوں کے قول کی پرواہ نہیں کرتے وَلَنَّا بَابِ قَوْلِ الْبَاطِلِ ہم باطل پرستوں کے قول کی پرواہ نہیں کرتے کہہ دیا کہ پرواہ نہیں کرتے تو پھر آخر تک پرواہ نہیں کی پہلا محافظ رسول کہ جس نے اس تنہائی میں اپنے بھتیجے کی محافظت اس کے دین و ایمان پہ گفتگو کی ضرورت کیا ہے اس کے دین و ایمان پہ گفتگو کی ضرورت کیا ہے وہ رسالت کا محافظ ہے وہ رسول کا محافظ ہے وہ وحی ربانی کا محافظ ہے وہ اترتے ہوئے قرآن کا محافظ ہے اس کے دین و ایمان پہ گفتگو نہیں کرتے ہم جو جہاں جس طرح سے چاہیں سمجھیں ہم وہاں اختلافی مسئلہ بنانا نہیں چاہتے جو جس طرح سے چاہے سمجھے لیکن حقیقت یہ ہے کہ کیا اچھی مثال ہے قول ثابت کی کیا اچھی مثال ہے قول ثابت کی ابو طالب میں آپ نے دیکھا مکہ کی زندگی میں وہ قوت بھر دی ابن ابی الحدید معتزلی بیان کرتے ہیں میں نے واقعہ نشتر پار کا بیان کیا تھا آج پھر عزت حاصل کر رہا ہوں اس مختصر سے واقعے کو دہرانے کی سنیے یاد رکھیے قوم کا اجتماعی حافظہ کبھی کبھی مقرر کا ساتھ نہیں دیتا تو ابن ابی الحدید معتزلی کہتے ہیں کہ میرے پاس ایمان ابو طالب پر کسی نے کتاب لکھ کے بھیج دی اور کہا کہ آپ اس پہ تقریض لکھیں دیباچہ لکھیں فورورڈ لکھیں تنقید کریں جو آپ چاہیں تو انہوں نے کہا میں نے سارے کتاب کو غور سے دیکھا کوئی بات میرے سمجھ میں نہیں آئی کہ میں کیا لکھوں اس لیے کہ میں اپنی راہ سے تو ہٹ نہیں سکتا تھا
دیکھیے صاف بات، مگر میں نے یہ کہا اس کتاب پر میں نے ایک شعر لکھا، دو شعر، اس شعر کا مطلب یہ تھا کہ ابو طالب اور اس کا بیٹا اگر نہ ہوتا اسلام کی یہ صورت نہ ہوتی، اس لیے کہ ابو طالب نے مکہ میں سنبھالا، اس کے بیٹے نے مدینے رکھا۔ اس طرح سے قول ثابت، نبی سب سے بڑا شجاع، سب سے بڑا بہادر، شجاعت ختمی مرتبت، اکیلا انسان، اور یہ مکی سورہ، یہ ابو لہب کے لیے یہ گفتگو کہ نام لے کر